الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى له الأسماء الحسنى له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك ہم سب کے الہ ہمیں پیدا کرنے والے ہمارے مالک ہمیں روزی دینے والے ہمیں عزت بخشنے والے ہر آن ہماری خبر گیری کرنے والے یا ارحم الراحمین ہم سب پر اپنا خصوصی رحم کرم فضل فرما دیجئے یا ارحم الراحمین ہماری اس مسائی کو اپنے دربار میں قبول فرما لیجئے یا ارحم الراحمین ہم سب کے نفوس کا تزکیہ فرما دیجئے گناہوں کی آلودگی سے پاک کر دیجئے یا ارحم الراحمین شیطان کے شر سے ہم سب کو محفوظ فرما دیجئے یا ارحم الراحمین ہم نے جو عبادات کی اپنے دربار میں قبول و منظور فرما لیجئے مزید عبادات صالحہ کی توفیق عطا فرما دیجئے یا ارحم الراحمین ہم نے آپ سے صراط مستقیم کی دعا کی درخواست کی ہمیں سیدھے راستے پر چلا دیجئے ہمیں سیدھا راستہ بتلا دیجئے سیدھے راستے پر چلنا ہمارے لیے آسان کر دیجئے ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا نہ ان لوگوں کا جن پر تیرا غضب ہوا یا ارحم الراحمین ہم سب یہاں آپ کی محبت میں جمع ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جمع ہوئے قرآن کی محبت میں جمع ہوئے ہمیں یہ ساری محبتیں نصیب فرما دیجئے قرآن پاک کو ہماری آنکھوں کا نور بنا دیجئے ہمارے دلوں کا سرور بنا دیجئے ہمارے غموں کا مداوا بنا دیجئے یا ارحم الراحمین ہمیں سچا ایمان نصیب فرما دیجئے ہمیں ذکر کرنے والی زبان نصیب فرما دیجئے
ہمیں خشیت اختیار کرنے والا دل عطا فرما دیجئے. یا ارحم الراحمین، یا مالک الملک، ہم سب تیرے دربار میں یا ارحم الراحمین اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں. یا ارحم الراحمین، ہمارا کوئی حال تجھ سے پوشیدہ نہیں. یا ارحم الراحمین، تو چاہے تو ہمیں سزا دے سکتا ہے. یا ارحم الراحمین، ہم تجھ سے اپنے حق میں اپنی شان ستاریت ظاہر کرنے کی دعا کرتے. یا ارحم الراحمین، ہمارے حق میں ستار بن جائیے. یا ارحم الراحمین، ہمارے حق میں ستار بن جائے. ہمارے عیوب کی پردہ پوشی فرما دیجیے. ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. صغیرہ ہوں تب بھی معاف فرما دیجیے، کبیرہ ہوں تب بھی معاف فرما دیجیے، تنہائی میں کیے ہوں تب بھی معاف فرما دیجیے، جلوت میں ہوئے ہوں تب بھی معاف فرما دیجیے، نادانی میں ہوئے ہوں تب بھی معاف فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، نفس کے وسوسے سے ہوئے ہوں تب بھی معاف فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، آپ نے وعدہ کیا، قل یا عبادی الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ. یا ارحم الراحمین، ہم آپ کی رحمت سے نا امید نہیں. یا ارحم الراحمین، ہمارے گناہ معاف فرما دیجیے، ہمارے گناہ معاف فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، ہمارے گناہ معاف فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، جو بے روزگار ہیں رزق حلال نصیب فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، جو بیمار ہیں شفا عطا فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین، یہ بہت سے احباب نے لکھ کر کہا، زبانی کہا، دل میں خیال آیا کہہ دوں کہہ نہ سکے. یا ارحم الراحمین، جن کی جو شرعی حاجات ہیں سب کی شرعی حاجتیں پوری فرما، سب کے بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کے مرحومین کی مغفرت فرما، جملہ مومنین کی مغفرت فرما. یا ارحم الراحمین، جو بچے بگڑ گئے ہیں، بری صحبت کا شکار ہو گئے ہیں، ان کے قلوب کو نیکی کی طرف پھیر دے. یا ارحم الراحمین، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. کچھ نشے کی لانت میں ہیں، کچھ بری صحبت میں ہیں، کچھ گھر سے بھاگ گئے ہیں، سب کی اصلاح فرما دیجئے، سب پر اپنا فضل فرما دیجئے. یا ارحم الراحمین، کچھ افراد لاپتہ ہیں، ان کی کوئی خیر خبر نہیں، مائیں پریشان، باپ پریشان، رشتہ دار پریشان. یا ارحم الراحمین، آپ سے تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں، اگر وہ زندہ ہیں ان کے صحیح سلامت واپسی کی سبیل بنا دیجئے. یا ارحم الراحمین، اگر وہ رخصت ہو چکے ہیں، لواحقین کو صبر عطا فرما دیجئے. یا ارحم الراحمین، جو مظلومانہ قید ہیں، غیب سے ان کی رہائی کی سبیل بنا دیجئے. یا ارحم الراحمین، ایسے گمشدہ افراد جو ظاہر میں گمشدہ ہیں حقیقت میں گمشدہ نہیں، ان کی رہائی کی سبیل بنا دیجئے. یا ارحم الراحمین، ہمارے اس شہر کو امن عطا فرما دیجئے.